بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ دیکھیں جی، یہ مدینہ منورہ، یہ مسجد نبوی کے بالکل باہر سائڈ پہ، یہ سامنے مسجد نبوی ہے، سبحان اللہ، یہ سامنے مسجد نبوی ہے، یہ مغرب کا ٹائم ہونے والا ہے، اب سب جا رہے ہیں نماز مغرب کے لیے، یہ باہر ان کے شام کو یہ کوئی اور ہی منظر ہوتا ہے، ادھر لائٹنگ ہوتی ہے، ادھر شاورز ہوتے ہیں، یہ سارے، یہ ترکیوں کی مسجد ہے، یہ پرانے وقت کی یہ مسجد، اس کو کہتے ہیں ترکی مسجد، جب ان وہ تھے ادھر، جب ترکیوں کی حکومت تھی تو یہ مسجد ان کی ہے، یہ ان کے وقت کی ہے، دیکھ رہے ہیں ماشاءاللہ، یہ 7 ہوٹلز ہیں، یہاں پہ حاجی آتے ہیں، یہاں پہ ٹھہرتے ہیں عمرے والے، یہ آج ان کا نیشنل ڈے بھی ہے، آزادی کا دن، انڈیپینڈنس ڈے، یہ اس کے لیے بھی تھوڑا بہت رش زیادہ ہے، اور ماشاء اللہ یہ سب لوگ ٹھیک ہے جی، ماشاء اللہ بہت پیاری ہے۔